बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। 18 जुलाई हफ्ते का दिन है और बड़ी ख़तरनाक किस्म की जंग व जदल की खबरें आ रही हैं। पहले मैं आपके सामने खुलासा रखूं, उसके अलावा जो पाकिस्तान के हालात में भी कुछ बड़ी नई तफसीलात आई हैं, ख़ास तौर पर जो इदारे के अंदर से मालूमात हैं, खान से मुलाकात के दावे भी हैं, वजूहात क्या हैं। लेकिन सबसे पहले ईरान ऑपरेशन की 15वीं लहर में एक दफ़ा फिर आज सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन, इराक ईरानी मिसाइलों ने तबाही मचाई और अमरीकी फ़ौजी भी हलाकतों के दावे। पाकिस्तान की वार्निंग के बावजूद ईरान ने सऊदी अरब की मिलिट्री बेस पर बैलिस्टिक मिसाइल मारे। ये सऊदी अरब पर 4 महीनों में पहला हमला। और डायरेक्ट ईरान पर हमलों के बाद अब अमेरिका ने जो ईरान के पुलों को, पानी की लाइनों पर हमले किए। ईरान में ज़लज़ले के झटके तक महसूस होते रहे। 48 घंटों में ईरान की जोहरी तनसीबात और इलेक्ट्रिक सप्लाई पर हमले का इशारा। और ईरान ने भी अब कहा कि यूरोप के बाहर अमेरिका से जो बाहर जिनके अड्डे वगैरह हैं वहाँ भी अब हमले होंगे। वो किस तरह होंगे वो भी आपको बताता हूँ। यूक्रेन की फ़ौज के भर्ती सेंटर की वीडियोस भी वायरल हो रही हैं। यूक्रेन के भी बड़े ख़तरनाक मामलात हैं। मॉस्को का आज बड़ा ख़तरनाक मसला, क्योंकि क्रीमिया को रूस से यूक्रेन ने अलग कर दिया। ये शायद तफसीलात इस वीलॉग में कवर ना हो सके, अगले वीलॉग में आपको बताऊँगा। यूरोपीय यूनियन की रिपोर्ट के बाद अक़वाम मुत्तहिदा ने भी इंसानी हकूक़ के हवाले से पाकिस्तान की ख़तरनाक रिपोर्ट्स इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। शहबाज हुकूमत के खिलाफ इंटरनेशनल तहकीकात शुरू। 54 जो शहदा हुए। बलोचिस्तान के हालात इंतहाई ख़तरनाक हो गए, वो वीडियोज़ जो आ रही हैं। और मौलाना फजल रहमान GHQ का घेराव करने की धमकी दे रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट के सामने घुटने टेकने से इनकार कर रहे हैं। DGSPR को वार्निंग दे रहे हैं। और राना सनाउल्लाह ने आज जो एतराफ़ कर लिया है वो बड़ा अहम मामला है। इसके अलावा जो कश्मीर के हालात हैं वो भी बड़े ख़तरनाक। खैबर पख्तूनख्वा में भी इस वक्त कर्फ्यू के हालात, और ये सारी तफसीलात आपको बताता हूँ। लेकिन पहले ईरान की जंग का जो अब एक ख़तरनाक मोड़ इख्तियार कर रही है। ये ईरान की जो 15वीं लहर हमलों की हुई रात 12 बजे से, वो अभी तक जारी है। गाए बगाए हमले हो रहे हैं। रात 12 बजे जो ईरान ने सबसे पहले अमरीकी जहाज़ को, बहरी जहाज़ को निशाना बनाया अपना हरमज़ में। उसके बाद फिर 4 ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया। उसके बाद फिर बुशहर में अमरीकी MQ-9 रैप्टर ड्रोन को इंटरसेप्ट करके तबाह किया। और फिर 4 बजे सऊदी अरब के अमरीकी मिलिट्री अड्डे पर 4 महीने के बाद पहला हमला हुआ, जो अमरीकी अहदेदारों ने खुद अमरीकी इदारे एक्सियोस ने कन्फर्म किया, बताया कि अप्रैल के बाद ये पहला हमला है। प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर जो सऊदी अरब के इलाके अल खर्ज में वहाँ है, और अमरीकी फ़ज़ाइया उसके दिफाई निज़ाम पैट्रियाट मिसाइल बैटरीज हैं। वहाँ कितना नुकसान हुआ उसके भी कोई जानी माली नुकसानात की तफसीलात नहीं आई। स्ट्रेटेजिकली हमला इंतहाई अहम है कि पाकिस्तान की फ़ौज तैनात है। सऊदी अरब के शहर अल खर्ज और जम्बू में हाई अलर्ट है, और ये बड़ा ख़तरनाक हमला था। इसके अलावा जो कुवैत पर हुए बिजली की तनसीबात पर ड्रोन लगने के बाद आग के मनाज़र हैं। बिजली का निज़ाम वहाँ दरहम बरहम हो चुका है। आग लगने के ख़तरे के बाद वहाँ कुवैत की मिनिस्ट्री ने उसे बंद कर दिया। इनका कहना है कि नुकसान इतना नहीं हुआ, लेकिन इंतज़ामी हिफाजती इक़दामात के तहत किया गया। कुवैत के एयरपोर्ट पर हमला हुआ, वहाँ तमाम परवाज़ें मनसूख, फ़ज़ाई हदूद मुकम्मल बंद। और ईरान ने कुवैत के अंदर अहमदी बंदरगाह को भी निशाना बनाया। और उसके बाद जो पानी पीने का प्लांट है वहाँ, सबसे बड़ा प्लांट, उसे भी शदीद नुकसान पहुँचाया है। ये जंग इसीलिए ख़तरनाक लेवल पर पहुँची हुई है, रुकने के कोई आसार नज़र नहीं आ रहे। कुवैत पर आरिफ जान ग्राउंड फोर्सेस सपोर्ट पर जो हमला हुआ, यहाँ पर फ़ौजियों का बहुत बड़ा इज्तिमा था, जिसमें मुतअद्दिद अमरीकी एहलकारों की भी इतलात आ रही हैं। ईरानी पासदाराना इनकलाब ने दावा किया है। इसके अलावा जो असले के मुरम्मत करने के लिए हैंगर्स और ड्रोन शेल्टर्स बनाए हैं वो भी ईरान ने तबाह किए हैं। इसके अलावा ईरान का सबसे बड़ा हमला ऑयल पंपिंग स्टेशन पर कुवैत में हुआ, ऑयल रिफाइनरी पर, पावर प्लांट्स पर हुआ। और ये ईरान के बुनियादी ढांचे को निशाने के रद्द अमल में था। इब्तदा चूँकि कुवैत से हुई थी, इसीलिए कुवैत पर ज़्यादा हमले। फिर अल जज़ीरा की जो भी रिपोर्ट है, इसमें ईरान ने सिर्फ चंद दिनों में भी 557 बैलिस्टिक मिसाइल सिर्फ कुवैत पर मारे हैं। 10 अरब डॉलर का यहाँ अमरीकी असलहा जो वो 83 सेकंड के अंदर तबाह होने के मनाजिर में है, और वो भी ईरान के सस्ते तरीन ड्रोन से। इसके बाद बहरीन में इसी तरह चंद घंटों में 5 दफ़ा हंगामी सायरन अभी बजा के एमरजेंसी नाफिज की गई है। यहाँ भी अमरीकी जहाज़ों के जो असेंबली के प्लांट्स हैं शेख ईसा एयरबेस पर, वहाँ हमले हुए हैं। और फ़ौजी तनसीबात के अलावा तेल के ज़खायर और ज़मीनी फ़ौज की जो रखे हुए बख्तरबंद गाड़ियाँ, मिसाइल लॉन्चर्स हैं, वो भी ईरान ने तबाह करने का दावा किया। पैट्रियाट मिसाइल और बैटरीज पर भी हमला हुआ है। और यहाँ भी अमरीकी फ़ौजियों पर बराह रास्त हमले हुए। कितने फ़ौजी इसमें मारे गए इसकी कोई इतला नहीं है। लेकिन ये अभी जो ऑपरेशन एपिक फ्यूरी जो अब नए हरमज़ खुलवाने के लिए था, उसकी आज पेंटागन ने रिपोर्ट जारी की है तकरीबन 2 महीने बाद। और उसमें उन्होंने कहा कि सिर्फ 10 ज़ख्मी हुए थे, उसमें 10 आर्मी के और 3 बहरिया के, 13 सॉरी। और ये इन्हें वाशिंगटन अस्पताल में ले गए, शिफ्ट कर दिया गया। और अमेरिका में ज़ाहिर इन मामलात को छुपाया जाता है, चंद महीनों के बाद हादसों के सूरत में आपके सामने आएंगे। लेकिन ये इस बात का सबूत है कि अमेरिका को यहाँ पर बहुत बड़ा जानी नुकसान हुआ है, क्योंकि ट्रंप ने अमरीकी फ़ौजियों को अपनी रेड लाइन करार दिया था। ये जो हमले अमेरिका ईरान पे कर रहा है, बराह रास्त उनके बुनियादी ढांचे पे, समुद्री पानी के प्लांट पे, अभी सूबा हज़दान में जो प्लांट को निशाना बनाया 10,000 लोगों पर मुश्तमिल गाँव
وہاں 20 گاؤں میں پانی موجود نہیں ہے. پھر جس وحشت اور بربریت سے اتنے خوبصورت اور شاندار پل گرائے جا رہے ہیں, یہ نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے. پھر امریکی بمباری جو ہوئی اس میں دیکھیں بندر عباس میں, روزان شہر میں, وہاں پر 2 مزید پلوں کو نشانہ بنایا. شہر یزد میں شہری عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. اور پھر ایران نے اس کے بعد باغیوں کے ٹھکانوں پر عراق میں سلیمانیہ میں جو کرد باغی ہیں ان کے اسلحے کے ذخائر اور کردش اپوزیشن کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہاں بڑی خطرناک قسم کی بمباری کی ہے. اور یہ دیکھیں معاملات ایران کو اس نہج پر اب لے آئے ہیں کہ ان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے. ایرانی فوجی جنرل جو ہے محسن رضائی, اس نے کہا اگر 2 دن میں حملے بند نہ ہوئے تو پھر ہم امریکی فوجیوں کو ان کی سرحد سے باہر بھی اب شدید حملے کریں گے. جو جنگ کا نیا خطرناک حملہ مرحلہ ہوگا. ابھی بحر ہند میں ایران نے امریکی بحری جہاز پر جو میزائل مارا ہے یہ اسی کی کاوش تھی, سلسلہ تھا. اب سعودی عرب میں بھی دیکھیں حملے ہوئے ہیں. یہاں پاکستان کی طرف سے ریڈ لائٹ اور ریڈ لائن اور وارننگ اور یہ سب کچھ دیا تھا, ایران نے کوئی پرواہ نہیں کی. اس کی وجہ وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. ان کی لیڈرشپ کے لوگ شہید ہو رہے ہیں, ان کے پل, ان کا انفراسٹرکچر تباہ ہو رہا ہے. امریکی چیف خود اعتراف کر رہا ہے کہ سعودی عرب, عرب امارات, کویت, قطر, بحرین یہ ہمارے ساتھ مل کے ایران پر حملے کر رہے ہیں. یہ اس کا ریکارڈڈ بیان بریفنگ میں موجود ہے, خود اعتراف ہے. تو ایران نے ظاہر جواب ان امریکی اڈوں پر دینا ہے. اس کے علاوہ تو ان کے پاس کوئی راستہ نہیں. پاکستان جتنی مرضی ہے یہاں سے فیلڈ مارشل دعوے کرے, سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں, ریڈ لائن ہے, ایٹمی طاقت ہے. ایٹمی طاقت امریکہ بھی ہے اور اسرائیل بھی ہے. صورتحال ایران کے لیے اس وقت 1941 والی بنی ہے جو جاپان کے ساتھ تھی. جاپان 80% تیل امریکہ سے لیتا تھا. امریکہ نے ان کے اثاثے منجمد کیے, بینکوں پر پابندی لگائی, تیل کی سپلائی روکی اور جاپان کی معیشت اور فوج کا تقریباً گلا گھونٹ دیا. اب ان کے پاس چند ہفتوں کا تیل تھا. آخری راستہ ان کے پاس بھی یہی تھا, یا تو گھٹنے ٹیک لیں یا پھر جنگ کریں. جاپان نے اس وقت خاموشی سے مرنے کے بجائے وہ پرل ہاربر پہ حملہ کیا. 2400 امریکی اس میں مارے گئے تھے, جنگی جہاز تباہ ہوئے. پھر جنگ عظیم شروع ہوگی. امریکہ نے جاپان پر ایٹم بم گرا دیا. اب یہ ایران کا معاملہ ایسے, ٹرمپ کی جو 48 گھنٹوں کی دھمکی ہے اسی لیے خطرناک ہے. اسرائیل اور امریکہ یاد رکھیں, یہ 2 اس ملک میں جو شامل ہیں ان کے مقاصد اور اہداف یاد رکھیں. اسرائیل رجیم چینج کر کے ایران کو عرب ممالک کی طرح خاموش, گونگا, بہرا ملک بنانا چاہتا ہے تاکہ فلسطین, شام, عراق ادھر وہ دیکھے ہی کوئی نہ. امریکہ کا مقصد اور ہے, وہ چین کی اقتصادی شاہراہ کو کاٹنا چاہتے ہیں. 90% جو تیل ایران کا جاتا ہے, بظاہر تو دیکھیں نتن یاہو ٹرمپ کو کھینچ کے جنگ میں لائے, لیکن اصل معاملات امریکی پالیسی ہے. چین کو اقتصادی طاقت بننے سے روکنا, روس کو جنگی طاقت بننے سے روکنا. یہ یوکرین کی مدد اسی لیے کرائمیا اب الگ ہو رہا ہے وہاں. اب ایران میں آپ دیکھیں کہ 5 دن کی جو بمباری تھی یہ ساری کی ساری وہاں تھی جو تیل کی ترسیلات, ریلوے لائن, شپنگ روٹ سے چین کی طرف تیل لے کے جاتے ہیں, یا پھر مشرق وسطیٰ کی طرف تیل یعنی جو جنوبی ایشیا کی طرف سے لے کے جاتے ہیں. 90% خریدار ان کا چین ہے. اب یمن کے حوثیوں نے جو باب المندب بند کرنا ہے وہ بھی اسی لیے ہے کہ یہاں شپنگ روکنا, تجارتی مراکز روکنا, اور یہ بھی براہ راست ایران اور چین کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اب یہاں ہو سکتا ہے اسرائیل کو استعمال کیا جائے آبنائے ہرمس اور باب المندب کے لیے امریکہ کا ساتھ دیں, اور ہو سکتا ہے نور جہاں کے بیٹے بھی ساتھ ہوں گے, کیونکہ اصل کام تو سعودی عرب کا ہے. یہ سنا ایئرپورٹ پر سعودی عرب نے یمن میں کیوں حملہ, کسی کوئی وجہ نہیں تھی, لیکن اس کے بعد پھر جوابی حملے ہوئے. اور یہاں اب چونکہ پاکستان میں بیانیہ بنایا جا رہا ہے جی 2025 میں ہمارا دفاعی معاہدہ ہے, فوج موجود ہے, دفاعی نظام موجود ہے, اور یہی معاہدہ ابھی کویت کے حوالے سے بھی راؤٹرز کی خبریں وہی چلا رہے ہیں جو آپ کو صومالیہ, لیبیا, لبنان, بنگلہ دیش اربوں ڈالر کے اسلحہ بیچ رہے تھے. ابھی نے یہ نہیں پتا کہ دفاعی معاہدے میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا کہ پاکستان کو جارحانہ اتحاد کرے گا, یعنی سعودی عرب پر حملہ ہوا تو پاکستان اٹھ کے یمن یا ایران پر براہ راست بمباری شروع کر دے گا. 2015-2020 میں حوثیوں کے ساتھ جو سعودی لڑائی تھی اس میں مانگی گئی تھی فوج پاکستان کی, لیکن وہاں حرمین شریفین کے تحفظ کے علاوہ مداخلت کوئی نہیں تھی, اور حرمین شریفین تو سب کا ہے. پاکستان تو خود تاریخ کے امن و امان, دہشت گردی سمیت جو حالات ہیں کہ 4 کروڑ پاکستانی پاکستان کے اندر ایران کے حامی ہیں, یاد رکھیں یہ فوج کی اپنی رپورٹ ہے. پھر ایران نے کہا جہاں حملہ ہوا وہاں جواب دیں گے. وہ تو ظاہر ہے جو بھی آپ دیکھیں کہ عرب ممالک اتنی جرت نہیں کرتے کہ بظاہر ایران پر کھل کے حملے کریں, اور پاکستان کی تو معیشت ہی آپ کو پتہ تباہ ہو. یہاں تو فوج اس وقت حالات یہ ہیں کہ تیل کی جتنی مرضی لالچ دیں, ریڈ لائنیں بنوائیں, لیکن دینا انہوں نے تیل بھی نہیں ہے. وہ 6% پہ 1% رسود کرنے پہ تیار نہیں ہے. کویت نے تو آج تک کچھ نہیں دیا, سعودیہ نے بھی ابھی تک 4 سال میں کیا دیا ہے. اب امریکہ کی طرح ایران پر حملے ان سے اگر کروانا, سلطان ایئر بیس پہ دیکھیں جہاں حملے ہوئے ایران نے وہاں اس کا جواب دیا. اب نائے ہرمز میں بھی اسی طرح ایران نے ابھی جو نیوی نے ان کی جو آڈیو لیک نظر آ رہی ہے وہ کھل کے مطلب کہہ رہے ہیں کہ اب نائے ہرمز میں گزرنے والے جہازوں کو صرف ہماری اجازت چاہیے, کوئی جاہل بیوقوف کی ٹویٹس کی بنیاد پہ نکلنے کی کوشش نہ کرے, مارے جائیں گے. اور پھر پاکستان کے حالات میں آپ یہ بھی ذہن میں رکھیں, دیکھیں یہاں فوج اس قابل نہیں ہے. یہاں تو 25-30 ہزار دہشت گردوں سے نہیں لڑ سکتے. رانا ثناء اللہ کا بیان دیکھیں, یہ ایک بہت بڑا اعتراف جرم ہے کہ پاکستان کی فوج دہشت گردی سے اکیلے نہیں لڑ سکتی, سویلین کو تیار کرنا ہے, لشکر بنانا ہے. مولانا فضل الرحمان کی منت اللہ کیوں ہوتی رہی کہ مدرسوں کا سب سے بڑے جو بچوں کا لشکر ہے بنا کر ہمیں دے کہ ہمیں دہشت گردوں کے خلاف لڑنا ہے. 25 سال سے 25-30 ہزار دہشت گرد قابو نہیں آ سکتے. یہ حالات تو اس نہج پہ ہیں
کہ اگر آپ وہ بلوچستان کی ویڈیو دیکھیں کہ فوج کے FCK کے قلعے بلوچستان کے سامنے دہشت گرد ٹرک جلاتے ہیں، پھر ویڈیوز بھی بناتے ہیں، اور پھر ان کی جو چیک پوسٹ ہے چند گز دور وہاں وہ بتا لیتے ہیں کھل کے، اس کے جواب میں گن شپ ہیلی کاپٹر سے وہاں مساجد یا گھروں پر شیلنگ ہوتی ہے. جو ویڈیوز آئی ہیں ان کی وہ آپریشن کو آپ نے دیکھی ہوگی. یہاں وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی دھرنے میں گیا، جو خبر آپ کے سامنے نہیں، لوگوں نے گربان پکڑ لیا تھا، وہاں لوگوں نے اس کو چھڑایا کہ اس کے بعد پھر کوئی گیا ہی نہیں، ان لاشوں کو بے یاروں میں بےگار چھوڑ دیا انہوں نے. اور پھر فوج کے حالات تو آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے یہ دعویٰ کیا ہے ابھی GHQ کا گھیراؤ کا، یہ جو آڈیو لیکس غفور حیدری صاحب کی آئی ہے. اس کے بعد انہوں نے پھر مولانا سے کہا، بیان جو ان کے عسکری صحافی بھیج رہے ہیں کہ آئیں خاطر توازہ کریں گے. مولانا نے کہا ثبوت بھی ساتھ لے کے آؤں گا. مجھے للکارا ہے تو چھپنے کی جگہ نہیں. مولانا نے ان کا وہ بھانڈا پھوڑنا ہے. یہ لشکر والا ایک معاملہ جو اتنا بڑا ہے، مولانا نے کہہ رہا ہے دفاع کریں ہم، سیاست کریں آپ، گولیاں کھائیں ہم، موج ماریں آپ، ایسے نہیں. پھر مولانا پر مقدمہ نہیں درج ہوا اس کا، آپ دیکھ لیں، ورنہ تحریک انصاف ہوتی تو پریس کانفرنس کی بھرمار لگ جانی تھی. جاوید ہاشمی کے گھر دیکھیں، اہلیہ نواسی بچوں کو کیا کر رہے ہیں یہ، اور مولانا کے ساتھ ادارے کے اندر لوگ جڑے ہوئے ہیں. یہ بڑی پکی رپورٹ ہے، مولانا پہ نہیں ہاتھ ڈال سکتے. جس طرح بھی وہ خان کے پاس آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہے یعنی صاحب، تو اور وہ خان سے کہہ رہے تھے ہم الٹے ہو کر بھی لٹک جائیں تو ہم معیشت نہیں ٹھیک کر سکتے، پاکستان نہیں ٹھیک کر سکتے. وجہ کیا ہے کہ فوج عوام کے سامنے کھڑی ہے. کشمیر میں کیا ہے، بلوچستان میں کیا ہے، KP میں کیا ہے، تمام سیاسی جماعتوں کے حالات کیا ہیں. یہ فضل الرحمان کی آخری لائف لائن ہے. یہ آج حقیقی معنوں میں چھوڑ کر انقلابی ہوا تو سارا معاملہ ہی الٹ جانا ہے. ابھی دیکھیں، یاد رکھیں، مولانا کچی وکٹ پہ نہیں کھیلتا، اسے سپورٹ ملی ہوئی ہے، بہت بڑی سپورٹ ادارے میں. ایسے نہیں مولانا کو شوٹی کے بغیر وہ اس طرح کی باتیں کرے جس طرح کی وہ آ رہی ہیں. لال مسجد کا آپ کو یاد ہوگا جب واقعہ ہوا تھا تو ایک بیان آیا تھا صرف کہ ان کے جنازے پڑھنا حرام ہے. کیا مصیبت پڑ گئی تھی اس وقت کہ وردی پہن کے باہر نہیں نکل سکتے تھے. مولانا نے ایسا کوئی بیان دے دیا. اور اچھا، لال مسجد میں بھی اس وقت کیانی صاحب کی مکمل سپورٹ تھی. تو اندرونی سطح پہ یہی معاملات ہیں، ادارے کے لوگ خود مان رہے ہیں کہ ہم سب کچھ بھائی آؤٹ آف کنٹرول ہے، بلوچستان جل رہا ہے. وہ ویڈیوز دیکھ کے یقین رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. آپ کشمیر کے حالات دیکھیں، وہاں لوگوں کے بیانات سنیں، وہ الگ ہونے کی بات کر رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں کرفیو لگا ہوا ہے. یہ جو پاکستان کے آپ حالات دیکھ رہے ہیں 78 سال میں نہیں تھے اس طرح، کبھی بھی نہیں دیکھے گئے. پھر اوپر سے انٹرنیشنل لیول میں یہ جو GSP+ سٹیٹس آئی ہے رپورٹ یورپی یونین کی، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں عمران خان کے حالات پر، اس کو نظر انداز آپ نہیں کر سکتے. یہ وہ 27 شرائط ہی نہیں پوری ہوں گی. 6 ارب ڈالر کی تجارت ہے. اسی لیے یہ کہتے ہیں جب اسٹیبلشمنٹ کہ ہم دوبارہ پیدا ہو کر بھی آئیں تو اب ٹھیک شاید نہ ہو سکے. اقوام متحدہ نے یہ جو آزاد کشمیر پہ 54 لوگوں کو شہید کیا، اس کی باقاعدہ غیر جانبدار تحقیقات شروع کرنی. پہلے یہ بھارت کے لیے ہوتا تھا، وہ تو چلے ایک بڑی معاشی قوت ہی برداشت کر لیتے، یہ کیسے کریں گے؟ یہاں تو دہشت گردی اور امن و امان کی وجہ سے چین جیسا دوست بلوچستان سے کمپنیاں نکال رہا ہے. فائنینشل ٹائمز کی پوری رپورٹ ہے، سینڈک میٹل چائنیز کمپنی جو ہے وہ صاف صاف کہہ رہی ہے کہ ہم نہیں کام کر سکتے. وزارت خارجہ کہہ رہا ہے فیک نیوز ہے. پھر بلومبرگ نے بھی سٹوری ڈال دی، یہ لو پڑھو اس کو. اب تو نون لیگ کے لوگوں نے بھی نعرے لگانے شروع کر دیں کہ حالات اتنے خراب ہیں کہ نواز شریف واپس آئے. حالانکہ بھائی شہباز شریف اور بیٹی وزیر اعلیٰ، لیکن کنٹرول میں نہیں ہے، کیونکہ اناڑی کا آپ کو پتا ہے گاڑی چلانا پھر گاڑی کا ستیہ ناس ہی ہونا ہے. ان کا فوکس کیا ہے؟ 8000 ایکڑ زمین منال ریسٹورنٹ سے فوج کو لے دیں. ابھی رنگ روڈ کے قریب آپ کو پتا ہے چیف کے ماموں جان کو زمین پسند آئی ہے. انہوں نے تھوڑی سی دیر ہوئی تو سارے ادارے کے لوگ ٹرانسفر کروا دیں، پوری ایڈمنسٹریشن بدل دی. اجڑے ہوئے اس ٹائٹینک پر یہ بیٹھے میوزک سن رہے ہیں. عمران خان پر جو ظلم ہو رہا ہے، میں آپ کو 2 لائنوں میں اس کی بتاؤں. یہ اس لیول کا ظلم ہے کہ وہ جاوید ہاشمی کا بیان میں دیکھ رہا تھا کہ 10 سال جیل میں کاٹی. اب وہ اتنا بڑا لیڈر ہے کہ نواز شریف کے مقابلے میں الیکشن نہیں لڑتا. 10 سال جیل کاٹی، لیکن وہ کہہ رہا ہے خان کے ساتھ جو حالات ہیں اگر یہ میرے ساتھ ہوتے تو شاید میں ڈیل کر لیتا. بس یہ 1-2 لائنیں خان پر انہوں نے ظالم کے لیے کافی. انہوں نے اس کے بعد دیکھے ملک کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی. وہ بھارتی وزیر اعلیٰ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ بھارتی پنجاب والوں شکر کرو تمہاری وزیر اعظم مریم نواز نے، ورنہ میں 11 ارب کا تھرمل پلانٹ لگانے کی بجائے 11 ارب کا جہاز خرید لیتا. اچھا، یہ میرے کچھ دوست ہیں، انہوں نے مجھے کہا تھا ویڈیو بھیجیں گے اس کو، پتہ نہیں وہ میری بھی ویڈیو اس کو بھیج دی ہے. بہرحال ہمارے لیے تو بدقسمتی ہے ایسی ویڈیوز وہاں جانا، لیکن ناجائز قبضہ کر کے وزیر اعلیٰ ایسی بیٹھی ہو، شہباز شریف جیسا شخص وزیر اعظم ہو، اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی؟ بخدا انہیں پاکستان سے کوئی سروکار نہیں، کوئی سروکار نہیں. یہ جو واردات کر رہے ہیں نا پاکستان آپ لوگوں کے ساتھ، یہ پیٹرول کی فرض کریں صرف کہ جی روزانہ مہنگا کریں گے، 10 روپے 5 روپے روزانہ کی بنیادوں پہ. بجلی کے دور پہ یونٹ بڑھائے 18 ارب اس میں سے بچا لینا ہے. اس واردات کو آپ سمجھیں کہ یہ 4 سال سے آپ کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. یہ تھوڑا تھوڑا کر کے مہنگائی، بے روزگاری، ظلم و ستم آپ کو عادی بناتے رہے ہیں. آپ کو یہ جو نشانہ عبرت چند لوگوں کو بنایا جاتا ہے نا، اس کا مقصد کیا ہے؟ انہیں پتہ ہے ایک دم اگر کریں گے تو بغاوت ہو جائے گا، عوام تباہی پھیر دے. تو یہ سائیکالوجی کی زبان میں آپ کے ساتھ یہ بوائلنگ فراگ سنڈروم کر رہے ہیں، قسطوں میں تھوڑا تھوڑا ظلم.
90 दिन इलेक्शन मनसूख करना, खान पर पहले एक केस बनाना, फिर दूसरा बनाना, फिर 300 तक ले जाना, फिर गिरफ्तार करना, अगवा करना, कैद तन्हाई में डालना, फिर आपकी एक नशिस्त छीनना, फिर पूरा इलेक्शन छीनना, फिर हुकूमतें बनाना, फिर मुल्क उजाड़ना। अब नौजवान फिर अपनी नौकरियां ना मिलें तो कहें किस्मत है, अपनी नाअहली कहें, रियासत की नहीं। दहशतगर्दी में आप मारे जाएँ तो आप कहें सिक्योरिटी इदारे वाले भी, आप भी, नसीब है हमारा, क्या करें। इन्होंने महंगाई की तो आपने अपनी ज़रूरियात कम कर दी, फल खाना छोड़ा, गोश्त खाना छोड़ा, फिर दूध छोड़ा, फिर अब रोटी आदि कर दी। बच्चों की तालीम में थे, देखे लोगों ने अच्छे स्कूलों से निकाला, गवर्नमेंट स्कूलों में डाला, अब वहाँ से स्कूलों से बच्चे ही निकाल दिए। अब आप सिर्फ जिंदा रहने और सर्वाइवल की बका की जंग लड़ने, इन्होंने आपको इतना थकाया है कि जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने के आप काबिल ना रहें। फिर ऊपर से खौफ ना उम्मीदी का आपको टीका लगाते हैं, सख्त फैसले ना किए तो मुल्क डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। ये वो मेंढक वाली जो मिसाल है ना कि ठंडे पानी में जब उसे डालते हैं तो दर्जा हरारत हल्की सी आग पर बढ़ाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता दर्जा हरारत बढ़ता है। अब मेंढक को तब्दीली का एहसास नहीं, वो अपने जिस्म को उस गर्म पानी के मुताबिक ढालता है, पानी पहले नीम गर्म फिर खोलता है। अब मेंढक छलांग लगाने के काबिल नहीं रहता क्योंकि सारी तवानाई वो पानी के साथ उस समझौते में इस्तेमाल कर गया। अब मेंढक को बराह रास्त डाले ना कभी गर्म पानी, वो उछल कर बाहर आ जाए। तो ये फील्ड मार्शल ने, लोगों ने इसी तरह आपको किस्तों में इस जुल्म का आदी किया है। आप लोग भी इस तरह खामोश होकर हर रोज़ बड़े से बड़ा जुल्म बर्दाश्त कर लेते हैं। यहाँ नतीजा क्या है, आवाज़ें इन्होंने बंद करने की कोशिश की, जो बोला 40 अरब की फायर वाल लगाई, अकाउंट्स बंद किए, तारीख के मजालिम किए, अगवा किए, घर वालों को उठाया, ये किया, सब कुछ कर लिया। हालत यह है कि फ़ौज का अपना ऑफिशियल अकाउंट DGSPR 4 साल से कमेंट सेक्शन नहीं खोल सकता। आज़ाद कश्मीर में ये मुहिम चलाने के लिए नहीं जा सकते, सिक्योरिटी के लिए बगैर निकल नहीं सकते घरों में। और इतने जुल्म के बाद, शुमाली कोरिया बनाने के बाद भी बलूचिस्तान में धरने में लोगों से नहीं मिल सकते, कबायली लोग बुलाने पड़ते हैं। देखें, जब फील्ड मार्शल इस ओहदे पे बैठ के पूरी दुनिया में जहाज़ लेके घूमते फिरे और मुज़ाकरात में खुशियां मनाते रहे बजाय बलूचिस्तान, कश्मीर और KP जाने के या अडयाला जेल जाने के, तो फिर हालात यही होंगे। यही काम आले शरीफ ने भी किया हुआ, या फिर ये यमन की तरह ना, जिस तरह वो उनकी इकॉनमी जंग लगे तो फिर उन्हें कुछ मिलता है, लेकिन जंग लगती है तो सब कुछ उसके दरम भरम हो जाए। दहशतगर्दी की वजह से देख लें, जर्नलों को कुछ फ़ायदा ज़रूर है, लेकिन मुल्क पूरा आगे में लगा, वो बीच में आप खड़े होकर कितनी देर हाथ तापेंगे। हल इसका बड़ा सादा है, क्योंकि हल भी देना चाहिए कि जनरल कियानी को भेजने के लिए खुद जाएं फील्ड मार्शल, बातचीत करें, जुल्म सितम ख़त्म करें, कश्मीर बलूचिस्तान KP मुज़ाकराती अमल शुरू करें, मुल्क में हकीकी जमहूरियत लाएं, अदालतों को आज़ाद करें, और ये सब कुछ महीनों के अंदर ठीक हो जाएगा। वरना फिर आमों की पेटियां, सर्दियों में भी लोग, आपको पता है आमों के शौकीन हैं, वो तो निकल आती हैं। अभी नहीं, इस थोड़ी सी बातों से अल्लाह करे समझ आ रही, क्योंकि मेरी ये बहुत सी बातें आप अक्सर समझते होंगे वो आपके ऊपर से गुजर जाती हैं, लेकिन क्योंकि सुनने वाले कोई और बहुत सारे भी होते हैं, उन्हें भी तो बताना होता है, उन्हें भी समझाना। हमारा काम यही है। देखें, इन हालात को सामने रखने का मकसद ये है कि एक तो उम्मीद का दिया जलाएं और दूसरा इन लोगों को समझाएं कि खुदा का वास्ता है, बस कर दें, 4 साल हो गए और अगर 40 साल क्या लगा देंगे फिर भी हालात मजीद ख़राब होंगे, बेहतर नहीं हो सकते। इसलिए किसी न किसी मकाम पे आपको रुकना पड़ता है, वहाँ रुक जाएं और अब पीछे मुड़ने की कोशिश करें। हालात तभी पाकिस्तान के बेहतर होंगे। हमारा मुल्क है, हमारा वतन है, इसको बचाएं, इसको तबाह ना करें। अपना ख्याल रखें। अगले वीलॉग में कुछ मजीद बातें। अल्लाह हाफ़िज़।